कोई महबूब
सुबहानी नहीं है दूसरा तुझसा कोई महबूब सुबहानी मोहम्मद का अली का फातिमा का लाते जानी मोहम्मद का अली का फातिमा का लाते जानी मोहम्मद सा अली का फातिमा का लाते जानी तू है हसनैन का बेशुमार रूए चश्मे नूरानी हसन के लाडले नूरे निगाहे ज़हरा हैदर
خاص ہو دل پر محی الدین جیلانی، نبی کے خاص ہو دل پر محی الدین جیلانی، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، محبت سے عقیدت سے، محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، ازل سے تا ابد قائم، ازل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، ازل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، ازل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، ازل سے تا ابد قائم رہے تا ابد قائم رہے تیری سلطانی، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، دعا کرتا ہوں روز و شب محبت سے عقیدت سے، ازل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، ازل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، ازل سے تا ابد قائم رہے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، عدل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، عدل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، عدل سے تا ابد قائم رہے یہ تیری سلطانی، محمد مصطفیٰ کے لاڈلے ہیں غوث سمدانی، محمد مصطفیٰ کے لاڈلے ہیں غوث سمدانی، محمد مصطفیٰ کے لاڈلے علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، علی کے جان جا حضرت یا محی الدین جیلانی، نبوت تیرے گھر کی ہے، امامت تیرے گھر کی ہے، نبوت تیرے گھر کی ہے، امامت تیرے گھر کی ہے، شجاعت تیرے گھر کی ہے، شہادت تیرے گھر کی ہے، شجاعت تیرے گھر کی ہے، شہادت تیرے گھر کی ہے، ہمارے بخشوانے کو شفاعت تیرے گھر کی ہے، ہمارے بخشوانے کو شفاعت تیرے گھر کی ہے، مدد پھر کیوں نہیں کرتے میری یا غوث سمدانی، مدد پھر کیوں نہیں کرتے میری یا غوث سمدانی، مدد پھر کیوں نہیں کرتے میری یا غوث سمدانی، مدد پھر کیوں نہیں کرتے میری یا غوث سمدانی، مدد پھر کیوں نہیں کرتے میری یا غوث سمدانی، بحق کے جد خود مشکل کشا میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود مشکل کشا میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود مشکل کشا میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود مشکل کشا میری مدد کیجیے، بحق کے دوستان مصطفیٰ میری مدد کیجیے، بحق کے دوستان مصطفیٰ میری مدد کیجیے، بحق کے دوستان مصطفیٰ میری مدد کیجیے، بحق کے شفا روز جزا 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 میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود شیر خدا میری مدد کیجیے، بحق کے جد شیر خدا میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود شیر خدا میری مدد کیجیے، بحق کے جد خود شیر خدا میری مدد کیجیے، مدد کر میری للہ، مدد کر میری للہ یا محی الدین جیلانی، مدد کر میری للہ یا محی الدین جیلانی، مدد کر میری للہ یا محی الدین
دین جیلانی مدد کر میری للا یا محی الدین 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 جیلانی امداد کم امداد کم ادرم جوم آزاد کم در دین و دنیا شاد کم یا غوث آدم دستگیر مدد کر میری للا یا محی الدین جیلانی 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 نہیں ہے دوسرا تجھ سا کوئی محبوب سبحانی محمد تا علی تا فاطمہ تا راہ دے جانی محمد تا علی تا فاطمہ تا راہ دے جانی محمد تا علی تا فاطمہ تا راہ دے جانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحن بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Thank you.
آمین اللهم رب العالمین. برحمتك يا